آف آپ نے جو کوسچن پوچھا ہے یہ اپنے اہمیت کے اعتبار سے بہت زیادہ یعنی اہم ہے، اور میں اس پہ چاہوں گا کہ میں آپ کے اس کوسچنز کو ذرا تھوڑا سا ڈیٹیل کے ساتھ ایڈریس کروں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں اسی کے ساتھ جو وہ پاکستان بھر میں لاکھوں اسٹوڈنٹس جو اس گروپ میں موجود ہیں، میں ان کو بھی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اس معاملے کو بہت توجہ سے سمجھیں اور اس کے مطابق اپنی زندگی کا فیصلہ کریں۔ آپ نے جو سوال پوچھا ہے وہ ہے کہ میں پری انجینئرنگ کا اسٹوڈنٹ ہوں، میرے لیے آگے کون کون سے آپشنز موجود ہیں؟ دیکھیے، بظاہر یہ بات ہوتی ہے کہ اکثر لوگ یہ بعض اوقات یہ بات کہہ دیتے ہیں کہ جی پری میڈیکل کرنے کے بعد میرے پاس کتنے آپشنز ہوں گے۔ پری میڈیکل کرنے کے بعد اگر میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان میں ایک اسٹوڈنٹ کے پاس جو ڈائریکٹ آپشنز ہیں وہ 150 سے زیادہ ہیں، مور دین 150 آپشنز موجود ہیں ایک اسٹوڈنٹ کے پاس۔ اب اس میں آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کو ہم تھوڑا سا میں ایک جو اس کی بڑی کیٹیگریز ہیں وہ ہیں پانچ۔ پہلی کیٹیگری ہے میڈیکل اینڈ الائیڈ ہیلتھ سائنسز، دوسری ہے بایولوجیکل سائنسز، تیسری ہے ایگریکلچر سائنسز، چوتھی ہے کیمیکل سائنسز، اور پانچویں ہے کہ وہ نئے فیلڈز، وہ ایمرجنگ فیلڈز کہ جو آج کے اس دور میں یہاں ہمارے سامنے آ گئے ہیں۔ تو ان پانچوں کیٹیگریز کو اگر میں اکٹھا کروں تو اس کی بنیاد پر میں آپ سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے پاس ان ٹوٹل 150 سے زیادہ ہیں۔ اب آئیے میں تھوڑی سی ڈیٹیل آپ کو بتاتا ہوں ون بائی ون کہ میڈیکل اینڈ الائیڈ ہیلتھ سائنسز، بظاہر میں کسی اسٹوڈنٹ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کے پاس کیا ہے، وہ کہتا ہے MBBS BDS، میں نے کہتا ہوں اور بتائیں، کہتا ہے کہ فارمیسی، میں کہتا ہوں اور کچھ زور دیں، بہت سوچنے کے بعد وہ کہتا ہے کہ اچھا DPT بھی ایک پروگرام ہے، ڈاکٹر آف فیزیوتھراپی، اور اس سے آگے کوئی چیز نہیں چلتی، جبکہ پاکستان میں اس وقت یعنی مور دین 50 پروگرامز آپ کے پاس موجود ہیں، اور وہ سارے گریجویشن پروگرام ہیں، پاکستان کی بڑی یونیورسٹیز اس کو آفر کر رہی ہیں، مثلاً کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی لاہور، علامہ اقبال میڈیکل کالج لاہور، خیبر میڈیکل یونیورسٹی پشاور، اسی طرح ڈاؤ میڈیکل یونیورسٹی کراچی، اسی طرح لیاقت میڈیکل یونیورسٹی جامشورو، اور نشتر میڈیکل کالج ملتان، بولان میڈیکل یونیورسٹی بلوچستان، اور کشمیر میڈیکل کالج، یہ سارے بڑے بڑے ادارے، بڑی بڑی یونیورسٹی، یہ سب ان پروگرامز کو آفر کر رہے ہیں۔ تو ایک اسٹوڈنٹ اگر اس کے پاس MBBS یا BDS کا آپشن نکلتا ہے تو اس کے پاس ود ان میڈیکل اینڈ الائیڈ ہیلتھ سائنسز بہت بڑا آپشنز موجود ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس کو چاہیے کہ ان کو ایکسپلور کریں، اور اس کے لیے eduvision.edu.pk پہ اگر وہ جاتے ہیں تو اس کے پروگرام سیکشنز کے اندر یہ تمام پروگرامز ود اپڈیٹڈ انفارمیشن وہاں پہ ان کو مل جائیں گے۔ دوسرا آپشن ہے بایولوجیکل سائنسز۔ بایولوجیکل سائنسز کے بارے میں ہمارا یہ ہوتا ہے کہ بایولوجی، زوالوجی اور باٹنی، اور شاید اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں ہے، لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ یہ وہ پرانا زمانہ تھا کہ جب یہ کوئی پروگرام اس کے علاوہ نہیں ہوا کرتے تھے۔ آج اگر صرف بایولوجی کے اندر اگر آپ پروگرامز کو دیکھنا شروع کریں تو آپ کو پاکستان کے اندر بڑی تمام بڑی یونیورسٹیز کے اندر وہ پروگرامز ملیں گے کہ جن کی تعداد آج 35 سے زیادہ ہے، مور دین 35 پروگرامز وہاں پہ ڈائریکٹلی پروگرام موجود ہیں، اور جو انڈائریکٹ وہاں پہ ود ان بایولوجی موجود ہیں اور یا ان دا شیپ آف اسپیشلائزیشن، ان ٹائپ آف اسپیشلائزیشن جو پروگرامز موجود ہیں ان کی تعداد پھر اس سے بھی ڈبل ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد اگر آپ ایگریکلچر سائنسز میں آتے ہیں تو ایگریکلچر سائنسز بظاہر تو ایک BSc ایگریکلچر ہم اسے کہتے ہیں، لیکن جب آپ اس کے اندر جاتے ہیں تو آپ 2 سال جنرل اسٹڈی کرنے کے بعد آپ کو پھر اسپیشلائزیشن لینی ہوتی ہے۔ پاکستان میں ایگریکلچر کے اندر جو اسپیشلائزیشن موجود ہیں ان کی تعداد جو ہے وہ 20 سے زیادہ ہے۔
یعنی اس میں آپ ایگرانومی ہے، اس میں سوائل سائنسز ہے، اس میں پلانٹ بریڈنگ اینڈ جینیٹکس ہے، اس میں فزیالوجی ہے، اس میں آپ کے پاس ہارٹیکلچر ہے، آپ کے پاس بے شمار اور فیلڈز موجود ہیں کہ جن کے اندر اگر آپ جاتے ہیں تو وہ اپنی اپنی جگہ پہ بہترین فیلڈز ہیں اور بہترین فیوچر ہے، اور پاکستان ایک ایگریکلچر کنٹری ہے کہ جہاں پہ اگر آپ اس فیلڈ سے بہترین ابلٹی اور بہترین اسٹڈی کر کے آتے ہیں تو اسکوپ کا، جاب مارکیٹ کا، یا کسی بھی ریفرنس میں کوئی ایشو وہاں پہ نہیں آتا۔ تو لہٰذا یہ ایک ایسا فیلڈ ہے کہ جہاں پہ ایک بہت بڑی تعداد میں آپ کے پاس موجود ہے۔ اس کے بعد چوتھی ٹائپ میں نے آپ کو بتائی تھی، وہ ہے کیمیکل سائنسز کی۔ کیمیکل سائنسز جو ہے وہ بظاہر ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک چھوٹا سا فیلڈ کیمسٹری کا فیلڈ ہے کہ جس میں کوئی چیز نہیں، لیکن میں اگر آپ سے یہ سوال کروں کہ گاڑی ہے، ایک کار ہے، تو کار کی سیٹ کس طرح بنتی ہے، اس کار کا ڈیش بورڈ کس کیمیکل کے ساتھ بنتا ہے، اس کار کی باڈی کیسے بنتی ہے، اس کا جو اس کے اوپر پینٹ ہوا ہے وہ کیسے بنتا ہے، اس کی جو اندر جتنے بھی وہ پارٹس وہاں پہ لگے ہوئے ہیں، جو ایون وہ پارٹس کے جو بظاہر ہمیں مطلب سٹیل کے نظر آتے ہیں، تو اس کے اندر بھی جو مٹیریل سائنسز کا کام ہوا ہے وہ کس چیز سے تعلق رکھتا ہے۔ تو اس انداز سے اگر آپ دیکھیں تو کیمیکل سائنسز بہت بڑا فیلڈ ہے۔ اگر آپ انڈسٹری سائڈ پر جائیں تو آپ کی جتنی چیزیں ہیں وہ آپ کی فیبرک سے تعلق رکھتی ہوں، وہ آپ کی دوسری جتنی انڈسٹری ہے وہ سب کے اندر، فوڈ سے لے کے آپ کے اٹھنے بیٹھنے پہننے اور سونے جاگنے کی جتنی چیزیں آپ استعمال کرتے ہیں، ان سب کا تانا بانا وہاں کیمسٹری کے ساتھ ملتا ہے۔ تو اتنا بڑا فیلڈ ہے کہ جس کی اتنی بڑی اپلیکیشن ہے تو اس کو ہم اگنور کرتے ہیں۔ اور پانچویں چیز جو میں نے آپ کو بتائی تھی وہ ہے ایمرجنگ فیلڈز، کہ وہاں اس کی بیس پہ آپ آ کے بائیو میڈیکل کے شعبے میں آپ جاتے ہیں، بائیو انفارمیٹکس میں جاتے ہیں، یا آپ اس کے علاوہ کمپیوٹیشنل فزکس میں چلے جاتے ہیں، یا اس طرح کی جو فیلڈز ہیں آپ اس کو اگر آپ جوائن کرتے ہیں تو اس انداز سے آپ کے پاس بہت بڑا آپشنز موجود ہوتا ہے۔ اصل پرابلم یہ کیا ہے؟ اصل پرابلم یہ ہے کہ ہم کونسلنگ کے نام سے بعض اوقات ڈرتے ہیں کہ شاید ہم قریب جائیں گے تو پتہ نہیں ہے، یا شاید ہم جائیں گے تو سائیکولوجیکلی ہمارا کوئی انالیسز کر کے تو ہمارے لیے کوئی پرابلم ہوگی۔ نہیں، بلکہ کونسلنگ کا ایک بڑا بینیفٹ یہ آپ کو ملے گا یا ملتا ہے کہ آپ کے سامنے وہ سارے آپشنز کھول دیے جاتے ہیں۔ تو لہٰذا آپ جب ایڈمیشن کے ٹائم پر آتے ہیں، آپ نے پری میڈیکل کیا ہے تو بہت اچھا کیا ہے، آپ گھبرائیں نہیں۔ اگر آپ کا ایم بی بی ایس اور بی ڈی ایس کا میرٹ نہیں بن سکا تو اس سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک بہترین سائنسدان بنانے کے لیے دنیا میں بھیجا ہو، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس ملک میں، اس دنیا کے اندر لوگوں کی خدمت کے لیے آپ کو بہت سارا آپشن دیا ہو۔ تو مین بات یہ ہے کہ آپ اپنے اس کے مطابق اپنا فیصلہ کریں۔ انشاءاللہ اگر آپ نے اپنی انکلائنیشن کے مطابق فیصلہ کیا تو اتنے زیادہ آپشن میں سے جب آپ اچھا فیصلہ کر لیں گے تو اللہ تعالیٰ ضرور آپ کو کامیاب کرے گا، اور میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔